وزیر جنگلات و قانون اندراکرن ریڈی نے ضلع نرمل کے مختلف دیہاتوں کا دورہ کر کے دیہی شہری ترقی اور ہری تارم پروگرام میں شرکت کی. اس دوران ریاستی وزیر اندراکرن ریڈی نے ضلع نرمل کے لکشمن چاندہ منڈل کے کن کپور میں منعقدہ دیہی اور شہری ترقیات اور ہری تارم پروگرام میں شرکت کی. اس موقع پر مقامی ٹی آر ایس قائدین اور سرکاری عہدیداروں نے بھی حصہ لیا. ریاستی وزیر اندراکرن ریڈی نے عوام پر زور دیا کہ وہ دیہی و شہری ترقیات اور ہری تارم پروگراموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہوئے ریاستی حکومت کی جانب سے شروع کردہ پروگرامز کو کامیاب بنائیں.